नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बल्लिगू अन्नी वलो आया सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। हज़रात, मैं आज आपके सामने एक नए टॉपिक को लेकर के हाजिर आया हूँ। अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से उम्मीद है आप तमामी हज़रात खैरियत और आफियत के साथ होंगे। अल्लाह ताला आप तमामी हज़रात को हमेशा शादो आबाद रखे। हज़रात, मैं जो नया टॉपिक लेकर आया हूँ उसको शुरू करने से कबल मैं आप हज़रात की बारगाह में एक बात रखूं। अगर आप सामीन हमारे YouTube चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इसी तरह नई वीडियो पाने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। तो हज़रात, जो हम नए टॉपिक को लेकर के आए हैं नमाज के ताल्लुक से, हम उसको बयान करें क्योंकि अक्सर हमारे लोग इन चीज़ों से बिल्कुल नाआशना है, उन्हें खबर ही नहीं होती है। हालांकि वो नमाज भी पढ़ते हैं, मस्जिदों में भी आते हैं, अपने वक्त को भी वो लगाते हैं, लेकिन उन्हें नहीं पता चलता कि हमारी नमाज अदा हो रही है कि नहीं हो रही है। उन्हें इस चीज के ताल्लुक से भी खबर नहीं होती है। इसलिए साहिब बहुत जरूरी है तालीम भी हो और इखलास भी हो। कोई भी इबादत कबूल तब होती है तब उसके अंदर दोनों पहलू पाए जाएं, यानी उसको नॉलेज भी हो हम क्या कर रहे हैं, कौन से रुकन को हम अदा कर रहे हैं, और इसके साथ साथ उसके दिल के अंदर इखलास भी हो। तभी जाकर के ये इबादतें अदा होती हैं, और बगैर इन दोनों चीजों की इबादतें भी। मैं अपनी बात को शुरू करूं। बात शुरू सबसे पहले मैं औरतों के ताल्लुक से कहूं, जो नमाज के शराइत हैं। नमाज के शराइत में अक्सर लोग ध्यान नहीं रखते हैं। जो औरतें होती हैं वो ध्यान नहीं रख पाती हैं। जैसे नमाज के शराइतों में से है तहारत, सत्र औरत। तहारत ठीक है, लेकिन सत्र औरत, सत्र औरत का मतलब क्या है? सत्र औरत का मतलब यह है कि मर्द को घुटने से लेकर के नाफ तक छुपाना, और औरत के लिए क्या है? सिवाय चेहरा, हथेली और कदम के पूरा बदन छुपाना। और उलमा बयान फरमाते हैं अगर कोई भी औरत इतना बारीक दुपट्टा पहन करके नमाज पढ़ती है जिस दुपट्टे के अंदर उसके बालों की स्याही चमकती है, तो फिर उससे नमाज नहीं होती है। जो काबिले गौर जुमला है यहाँ पर जो मैं बयान करना चाह रहा हूँ वो ये है कि हमारी माएँ, हमारी बहनें, हमारी बच्चियां जब नमाज पढ़ती हैं तो उनके जो दुपट्टे होते हैं अक्सर देखा जाता है वो ऐसे दुपट्टे होते हैं कि उनसे बालों की स्याही चमकती है, बालों का कालापन जाहिर होता है। और उलमा बयान फरमाते हैं कि जिस दुपट्टे के जरिए बालों का कालापन जाहिर होता हो उस दुपट्टे के अंदर नमाज नहीं होती है। तो अब इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारी माएँ, हमारी बहनें तो बहुत सी हैं जो नमाज पढ़ती हैं, लेकिन उनके दुपट्टों का हाल ये होता है कि उनके पूरे बालों की स्याही नजर आती है, चमकती है। तो ऐसी सूरत में उनकी नमाज नहीं होती है। ठीक है, एक बात हो गई। दूसरी बात क्या है? नमाज के फराइज में से है सबसे पहले क्या है? बहुत से लोगों ने तकबीर तहरीमा को भी शुमार किया है। बहरहाल तकबीर तहरीमा है और उसके बाद में क्या है? क़याम। क़याम के अंदर आजकल हमारे मस्जिदों के अंदर क्या देखा जाता है? हमारी मस्जिदों के अंदर देखा जाता है कि इमाम साहब रुकू के अंदर गए हुए हैं और इधर से कोई साहिब नमाज पढ़ने वाले आए और उनको पता चला कि इमाम साहब रुकू के अंदर है, फौरन वो दौड़ते हुए आए और उन्होंने कानों तक हाथ ले जाते हुए, वो सीधे भी नहीं हुए थे, झुकते हुए उन्होंने कानों तक हाथ लिए और अल्लाह अकबर कहते हुए डायरेक्टर वो रुकू के अंदर चले जाते हैं। यानी वो खड़े भी सीधे नहीं हो पाए, अल्लाह अकबर कहते हुए ही डायरेक्टर रुकू में चले गए और सोचते हैं कब हम नमाज में शरीक हो गए। तो इस तरह से उसके नमाज ही स्टार्ट नहीं होगी, क्योंकि खड़े होकर के अगर वो सलाहियत रखता है, खड़े होने की कुव्वत है उसके अंदर खड़े होने की, तो लफ्ज़ अल्लाह अकबर पूरा खड़े होकर के कहता, हाथ बांधता, फिर दूसरे अल्लाह अकबर से वो रुकू में जाता। लेकिन उसने जल्दी के चक्कर में क्या किया? अल्लाह अकबर डायरेक्टर कही और कहता हुआ डायरेक्टर रुकू के अंदर चला गया। ये वो लोग करते हैं जो जल्दबाजी के चक्कर में हमें रकात मिल जाए, जमात शरीक होने के लिए कि हमें रुकू भी मिल जाए, ये रकात मिल जाए, इस वजह से वो आते हैं फौरन वो अल्लाह अकबर कहते हुए रुकू के अंदर चले जाते हैं। तो ऐसी सूरत में नमाज उसकी शुरू नहीं होती है। दूसरी चीज, इसी चीज को मैं बयान कर दूं, क्या देखा जाता है कि लोग आते हैं नमाज पढ़ने के लिए
اگر نماز شروع ہو جاتی ہے رکعت کے چکر میں وہ جلد بازی کرتے ہیں، دوڑتے ہوئے آتے ہیں، تو اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس چیز سے بھی منع فرمایا ہے کہ نماز کے لیے دوڑ کر کے چلو۔ تو ایک چیز ہمیں یہ سبق لینی ہے کہ ہمیں دوڑتے ہوئے نہیں چلنا ہے۔ دوسری چیز یہاں پر یہ ہے کہ ہمیں اللہ اکبر جو قیام والا ہے، کھڑے ہونے والا ہے، جو اسٹارٹنگ والا ہے، وہ ہمیں کھڑے ہو کر کے کہنا ہے، جس کو تکبیر تحریمہ بولتے ہیں، اللہ اکبر اتنا کہہ کر کے آپ کو ہاتھ باندھ لینے ہیں، پھر آپ کو رکوع کے اندر جانا ہے اگر امام صاحب رکوع کے اندر ہو تو، ٹھیک ہے۔ اور میں آپ کو بیان کروں، اور اگلی چیز کیا ہے، ایک چیز یہ ہے کہ جو ہم سجدہ کرتے ہیں، سجدے کے اندر کیا دیکھا جاتا ہے، تو سجدے کے اندر ہم نے دیکھا ہے اکثر لوگوں کی جو انگلیاں ہوتی ہیں، انگلیاں، جبکہ قاعدہ یہ ہے کہ کم سے کم 3 انگلیوں کا پیٹ سجدے کے اندر زمین سے لگنا واجب ہے۔ دیکھیں ایک ہوتا ہے یہ سرا بالکل یہ، اور ایک ہوتا ہے پیٹ اندر والا، تو یہ واجبات میں سے ہے کہ انگلیوں کا پیٹ، 3 انگلیوں کا پیٹ کم سے کم زمین سے لگنا یہ واجب ہے۔ اور واجب جب کسی چیز کا ترک ہوتا ہے، کسی عبادت میں سے واجب چھوٹ جاتا ہے، تو پھر اس واجب کو دوبارہ سے ادا کرنا ضروری ہوتا ہے، واجب الاعادہ جس کو کہتے ہیں، یعنی اس کو واپس سے لوٹانا کیا ہے، ضروری ہو جاتا ہے۔ ہمارے اکثر لوگ اس چیز پر دھیان نہیں دیتے، سجدہ کرتے ہیں لیکن ان کی انگلیاں یا تو صرف انگوٹھا ٹچ رہتا ہے زمین کے اندر، یا کسی کی 2 انگلیاں ٹچ رہتی ہیں، اور وہ بھی سرا زمین سے ٹچ رہتا ہے، تو 3 کسی کی ہوتی نہیں ہے۔ اور کئی مرتبہ لوگ کیا کرتے ہیں، اپنی انگلیوں کو بالکل پیروں کو اوپر اٹھا کر کے رکھتے ہیں، تو اوپر اٹھانے کی صورت میں بھی ان کا سجدہ نہیں ہوتا ہے۔ تو سجدے کے لیے ضروری ہے کہ اپنی پیر کی 3 انگلیوں کا پیٹ زمین سے لگائیں، پیٹ اس طرح سے موڑ کر کے اس میں زمین سے لگائیں تو ہی اس کا سجدہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ چیز بھی قابل غور ہے، آپ لوگوں کو اس پر بھی دھیان دینا ہے، جو ہمارے سامعین ہیں اگر وہ اس چیز کو ادا کرتے ہیں تو بہت اچھا ہے، فبیہا، اللہ تعالیٰ آپ کی نمازوں کو قبول فرمائے۔ لیکن اگر کسی کے ذرا سی بھی اس چیز کے بارے میں مسٹیک ہے تو وہ کوشش کریں اس کو پوری طرح ادا کرنے کی، ٹھیک ہے۔ ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں، آج کل کیا دیکھا جاتا ہے، ایک ہوتا ہے قوما۔ قوما کس کو بولتے ہیں، جب ہم رکوع سے کھڑے ہوتے ہیں نا سجدہ میں جانے کے لیے، جب ہم رکوع سے کھڑے ہوئے تو ہم سیدھے کھڑے بھی نہیں ہو پاتے، اتنے ہم سجدے کے اندر چلے جاتے ہیں، یہ ذہن میں رکھے گا۔ قوما کس کو بولتے ہیں، قوما بھی نماز کے واجبات میں سے، جب ہم نماز سے کھڑے ہوتے ہیں، رکوع سے جب ہم کھڑے ہوتے ہیں، جب کھڑے ہوتے ہیں تو اس کے درمیان جو کھڑے ہوتے ہیں، سمی اللہ لمن حمیدہ، یہ کہتے ہوئے جب ہم کھڑے ہوتے ہیں، اس کھڑے ہونے کو بولتے ہیں قوما۔ اور واجب یہ ہے کہ کم سے کم آدمی وہاں سیدھا کھڑا ہو سکے، تو سیدھا کھڑا ہونا یہاں واجب ہے، اور اگر ہم سیدھا وہاں نہیں کھڑے ہوں گے تو ہم نے واجب کو ترک کر دیا، پھر یہ حکم وہی لگے گا جو کسی واجب کو چھوڑنے کا لگتا ہے، یعنی نماز کو دوبارہ پڑھنا واجب۔ اور ہم کیوں کرتے ہیں، صرف جلد بازی کے چکر میں سیدھے کھڑے بھی نہیں ہو پاتے، سمی اللہ لمن حمیدہ، اللہ اکبر کہتے ہوئے ہم رکوع میں چلے جاتے ہیں، یا ربنا لک الحمد کہتے ہیں، تنہا نماز پڑھتے ہیں، تو یہ سب ہم آنے جانے میں کر دیتے ہیں، سیدھے ہم کھڑے بھی نہیں ہو پاتے۔ جو ہم سیدھے کھڑے بھی نہیں ہو پاتے تو ایسی صورت میں ہم نے واجب کو ترک کر دیا، جب واجب چھوٹ جاتا ہے تو ایسی نماز کو دوبارہ پڑھنا واجب ہے۔ اور آگے چلیے، ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں، ایک چیز یہ ہے جلسہ، یہ بھی اسی طرح ہے، جلسہ بولتے ہیں دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو، کیا بولتے ہیں، جلسہ، ٹھیک ہے، دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو بولتے ہیں جلسہ۔ جب جلسہ میں بیٹھتے ہیں تو جلسہ میں بھی یہی ہوتا ہے، دونوں سجدوں کے درمیان کی جو بیٹھنے کا جو وقت ہوتا ہے اس کو جلسہ بولتے ہیں، لیکن ہم کیا کرتے ہیں، اللہ اکبر، سیدھے بیٹھ بھی نہیں پاتے، فوراً دوسرے سجدے میں چلے جاتے ہیں۔ اس طرح سے ہم نے واجب کو چھوڑ دیا، واجب کو ترک کر دیا، تو ایسی صورت میں بھی ہماری نماز مکمل نہیں ہوگی، واجب الاعادہ ہوگا اس کو ادا کرنا۔ اسی لیے ہے واجبات میں سے تعدیل ارکان۔ تعدیل ارکان کا مطلب ہے کہ ہر ایک رکن کو ٹھہر کر کے ادا کرنا، سکون کے ساتھ ادا کرنا، تاکہ پتہ چلے کہ ہاں یہ نماز پڑھ رہا ہے۔ حضور کے سامنے کچھ لوگوں نے اس طرح سے نماز ادا کی، جلدی نماز ادا کی، نہ ان میں تعدیل ارکان کا پتہ تھا، نہ قوما کا پتہ چلا، نہ جلسہ کا پتہ چلا، تو اللہ کے محبوب نے کہا کہ تم اپنی نماز واپس سے پڑھو، دوبارہ نماز پڑھو۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دوبارہ نماز پڑھنے کا حکم صادر فرمایا۔ تو بہرحال یہ چیزیں ہیں جن سے ہم غافل ہیں، لیکن ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم انہی چیزوں کو ادا کر کے
نماز ادا کریں، ورنہ تو ہمارے جب ارکان مکمل نہیں ہوں گے تو پھر ہماری نماز بھی مکمل نہیں ہوگی۔ اور بھی بہت سی چیزیں ہیں نماز کے اندر۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اگر آپ حضرات کو کوئی ہم سے مسئلہ پوچھنا ہو تو ہم سے کانٹیکٹ کیجئے گا، ہم سے بات کیجئے گا، اسی طرح ہم آپ کی ویڈیو بنا کر کے سامنے پیش کر دیں گے۔ جو بھی مسئلہ ہوگا آپ ہم سے جڑے رہیے اور ہمیں سپورٹ کرتے رہیے۔ اللہ تعالیٰ آپ تمامی حضرات کو ہمیشہ شاد و آباد رکھے۔ السلام علیکم۔